अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब भाई खैरियत से होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि मैं अपने इस चैनल के ज़रिए आप लोगों को तीतर के मुतल्लिक़ मुफ़ीद बातें बताता रहता हूँ, और मेरी हर मुमकिन कोशिश होती है कि आप लोगों का शौक़ भी सलामत रहे। और अगर आप कारोबार कर रहे हैं, आपका सेल परचेज़ का काम है, तो उसमें भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफ़िट हो। तो चंद दो दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि आपने अपने तीतरों को किस तरह तैयार करना है ब्रीड के लिए, और इसके अलावा किन किन बातों का ख्याल करना है ताकि ब्रीडिंग के दौरान हमें कोई मसला पेश ना आए। क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि हम इतनी मेहनत करके आते हैं, पूरा साल तीतरों को रख के आते हैं, जब और यूँ ही ब्रीडिंग सीज़न आता है तो फिर हमारे साथ कोई ना कोई मसला जो है वो कुछ हद तक ऑलरेडी मौजूद होता है। तो उस वक्त जो है ना वो मसला बढ़ जाता है, तो फिर हम ब्रीड नहीं ले पाते या हमें बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ता है। तो वो चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई हैं कि आपने किन किन चीज़ों का ख्याल रखना है। उम्मीद करता हूँ आपने उन पे अमल किया होगा। तो बाकी भी इंशाअल्लाह आप लोगों के साथ चलते रहेंगे। तीतर की खुराकें, इस पर मेरी पहले भी काफ़ी वीडियोस बनी हुई हैं। दोबारा भी इंशाअल्लाह यूँ ही ब्रीडिंग सीज़न आएगा, क्योंकि ब्रीडिंग सीज़न अभी बहुत ही करीब आ चुका है, तो इसलिए हमें बहुत सी चीज़ों का ख्याल करना है। तो वो चीज़ें मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। बाकी आज की वीडियो में आप दोस्तों के चंद दोस्तों ने कमेंट्स किए थे कि हमारे साथ ये मसला आ रहा है, तो उन दोस्तों के कमेंट्स के जवाब की तरफ चलते हैं। और आपने भी उनको बड़ा तवज्जो से सुनना है, क्योंकि आपके साथ भी ये मसला पेश आ सकता है। तो चलते हैं आप दोस्तों के कमेंट्स की तरफ। अच्छा, तो पहला कमेंट है, सर मेरे पास दो पेयर थे, दोनों ब्रीड कर रहे थे। जब से एक पेयर सेल किया है, दूसरा अनफर्टाइल हो गया है। 3 क्लच हो गए हैं, अंडे खाली रहते हैं, मादा पूरा टाइम दे रही है। जब जोड़े दो थे तो खूब बोलते थे, अब मेल बहुत कम बोलता है। ये जोड़ा पहले 4 क्लच कर चुका है और मेल 2 साल का है। अच्छा, अब वो भाई के साथ ये मसला है कि इसके पास दो जो पेयर थे, तो दोनों अच्छी खासी ब्रीड कर रहे थे, लेकिन एक पेयर उन्होंने सेल कर दिया। तो अब जो दूसरा रह गया है, इसने मादा ने 2-3 मरतबा अंडे दिए हैं। वो 2-3 क्लच जो है ना वो खाली हो अंडे थे, वो उनमें से बच्चे नहीं निकले, हालांकि मादा भी सही खुराक बैठती रही है। तो इसमें एक तो पहली चीज़ का आपने ये ख्याल, आपको शायद याद होगा कि क्या आपने जो है ना ये देखा था कि ये नई यही नर क्रॉस कर रहा था। क्योंकि अगर चारों पीस इकट्ठे थे, दोनों पेयर मतलब इकट्ठे रहे हैं, हो सकता है वो पहले वाला नर क्रॉस करता रहा हो और इस नर ने क्रॉस ना ही किया हो, या फिर करता भी रहा हो तो अंडे उसी नर के हों। अगर आपने ये दोनों पेयर से अलग-अलग ब्रीड ली है, तो फिर उसके बाद जो है अलग-अलग ब्रीड ली है और इस मादा ने पहले बच्चे निकाले हैं, तो इसका मतलब ये है कि नर का, आपका जो नर है वो ठीक है, उसमें कोई मसला नहीं है। हाँ, अलबत्ता अब उसके साथ हो सकता है कोई मसला पेश हो आ गया हो, उसको उसके अंदर जो है ना कोई बीमारी हो, या वो सही तरीके से क्रॉस ना करता रहा हो, तो जिसकी वजह से ये अंडे जो है अनफर्टाइल होंगे। अगर आपने देखा था कि वाकई नर जो सही क्रॉस करता रहा है, सही टारगेट पे उसने क्रॉस की है, और उसके बाद जो है मादा ने 3-4 मरतबा अंडे दिए हैं, तो उसके बावजूद भी बच्चे नहीं निकले, तो फिर हालांकि नर आपका 2 साल का है, इतना बूढ़ा भी नहीं है। ये 2 साल का नर बिल्कुल बूढ़ा नहीं होता, तो ये मसला भी नहीं हो सकता। तो अब अनफर्टाइलिटी का जो मसला उसमें आया है, उसका तो यही हम कह सकते हैं कि नर जो है उसको सही तरीके से क्रॉस नहीं करता रहा, या हो सकता है नार ने क्रॉस किया ही ना हो। अब तो आजकल तो खैर वैसे भी तकरीबन 1 माह पहले से कोई ख़ास जो है ना प्रॉपर जो इनका सीज़न है, ब्रीडिंग सीज़न, वो चूँकि शुरू नहीं हुआ, तो इसलिए नर बहुत कम जो है वो क्रॉस कर रहे हैं। हो सकता है आपका नर क्रॉस ना करता रहा हो, आप तसल्ली करें, फिर देखें पहले, तो फिर इसका जो है ना वो कोई हल सोचेंगे। लेकिन अगर सही तरीके से करता रहा है नर आपका, तो फिर आपके नर में कोई मसला आ गया है। तो बाकी ये जो दूसरा आपका मसला है ना, ये कि वो कम बोलता है, तो ये भी हो सकता है ना कि वो जो आपने पेयर सेल किया हो वो तीतर पहले बोलता हो, फिर उसको सुन के, उस जोड़े को सुन के ये जोड़ा बोलता हो। क्योंकि एक मेरे पास काफ़ी जो पेयर पड़े हैं ना, जब एक पेयर बोलता है ना, तो फिर सारे बोलना शुरू कर देते हैं उसी को सुन के। मतलब एक जो पहले बोला, फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा, फिर पांचवा,
تو وہ بعض دفعہ اس طرح ہوتا ہے کہ پورا پورا آدھا آدھا دن تک وہ سارے تیتر خاموش پڑے رہتے ہیں، کوئی بھی نہیں بولتا، یوں ہی کوئی تیتر کی یہیں سے کوئی آواز آتی ہے۔ بعض دفعہ اس طرح ہوتا ہے کہ ہمارے تیتر پڑے ہوتے ہیں موبائل پہ، یوں ہی ہم کوئی آواز لگاتے ہیں تو وہ ان کو سن کے بولنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو ہو سکتا ہے آپ کا جو تیتر ہے وہ ان تیتروں کو سن کے بولتا ہو اور خود وہ کم بولتا ہو۔ بہرحال اگر نہیں بھی بولتا تو اس میں کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ آپ کا تیتر جسمانی طور پہ فٹ ہونا چاہیے، اس کو کوئی بیماری وغیرہ نہیں ہونی چاہیے، وہ خوراک صحیح کھاتا ہو، ایکٹیو ہو، اور اس کے بعد جو ہے وہ کراس صحیح طریقے سے کرتا ہو۔ باقی بولے یا نہ بولے اس کا کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہوتا، نہ بولنے والے تیتر جو ہے نا وہ بھی بریڈ کر جاتے ہیں۔ تو اس کے بعد جو ہے اگلا سوال ہے بھائی، میرے پاس ایک دکنی میل ہے، وہ پہلے بریڈ بھی کیا ہے لیکن ابھی فیمیل کو مارتا ہے، اکثر ایسا ہوتا ہے۔ اچھا، کچھ عرصہ پہلے نا میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ تیتر جو ہے اب مادہ کو مارنا شروع کر دیں گے، میرے تیتروں نے بھی ایسا کیا، وہ پھر ان کی دونوں کی میں نے ٹانگیں باندھی، آپ نے ویڈیو میں دیکھا ہوگا۔ تو ایک تو یہ ٹرک جو ہے نا وہ بہت اچھی ٹرک ہے، اس سے جو ہے نا تیتر وہ پھر یہ عادت چھوڑ دیتے ہیں، چونکہ ایسی عادات تیتر زیادہ تر وہ کرتے ہیں جو کراس نہیں کر رہے ہوتے۔ تو میرے پاس بھی ایک پیئر ہے جو پڑا ہے، جو کہ وائٹ آپ نے دیکھا ہوگا بٹ پنجرے میں، یہ نر حالانکہ پہلے گارنٹیڈ جو پیئر لگا ہوا ہے، گارنٹیڈ بریڈر ہے، اس نے بریڈ کی ہے، بچے نکالے ہیں اچھے خاصے، کوئی مسئلہ نہیں پیش کیا، لیکن تقریباً 1.5 ماہ ہو گیا میرے پاس آیا ہوا ہے۔ یہ میں نے لیا تھا کیونکہ بہت ہی فاسٹیسٹ بلڈ لائن کا ہے یہ، تو یہ میں نے لیا، تو جب سے یہ میرے پاس آیا یوں ہی اس نے ادھر ادھر کا ماحول دیکھا، دوسرے پرندوں کو دیکھا، تو اب یہ مادہ پہ حملہ آور ہو جاتا ہے۔ تو اچھا خاصا کھڑا ہوتا ہے، بالکل نارمل کھڑا ہوتا ہے، لیکن یکدم اس کو کوئی ایسا پڑتا ہے کہ یہ مادہ کو مارنے کی کوشش مطلب کرنا شروع کر دیتا ہے۔ تو اس لیے میں نے اس کو بیٹ پنجرے میں رکھا ہوا ہے، دوسرے تیتر میرے کھڈوں میں زیادہ تر، تو یہ جو ہے نا ابھی میں نے اس کو بیٹ پنجرے میں رکھا ہوا ہے۔ اب میں نے اس کی بریڈ اس سے کیسے لینی ہے، وہ بھی اس کا ایک خاص طریقہ ہے، کیونکہ ابھی تو 1.5 ماہ 2 ماہ ہو گئے ہیں ابھی میرے پاس آیا ہے، تو ابھی بھی جب یوں اس کو میں چھوڑتا ہوں تو پھر مادہ پہ یہ اٹیک کر دیتا ہے۔ تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ جو ہی سیزن آئے گا تو جب سارے نر جو ہے نا وہ کراس کرنا شروع کر دیں گے، کیونکہ ابھی تو سارے جو نر ہیں نا وہ مادہ کو کراس نہیں کر رہے۔ ہاں، کچھ دوستوں کے تیتر انڈے بھی دے رہے ہیں، مادہ بھی شاید کچھ کی کڑک بیٹھ گئی ہوں گی چاند ایک کی، لیکن جو پراپر سیزن جس کو کہتے ہیں نا اس میں ابھی ہمیں جو ہے نا تقریباً سمجھو کہ 34 35 دن ابھی باقی ہیں شدید سردی والے، اور اس کے بعد جو ہے تیسرا آہستہ آہستہ کراس کرنا شروع کر دیں گے۔ تو اگلے جو 15 دن ہوتے ہیں سردی ختم ہونے کے بعد 15 دن، اس کے بعد جو پرانے جوڑے ہوتے ہیں وہ تقریباً سارے کے سارے ہی سمجھو کہ وہ کراس کرنا شروع کر دیتے ہیں مادہ کو۔ ہاں، جو نئے پٹھے ہوتے ہیں وہ تھوڑا لیٹ کرتے ہیں، مارچ کے اینڈ تک چلے جاتے ہیں، لیکن جو پرانے پیئر ہیں وہ تقریباً 15 16 فروری کو تقریباً سمجھو کہ وہ سارے کے سارے ہی کراس کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو بہرحال آپ نے اسی طرح کرنا ہے جس طرح میں ان کو کر رہا ہوں نا، کیونکہ بعض دفعہ اس طرح بھی ہوتا ہے نا کہ مادہ نر جو ہی مادہ کو مارتا ہے تو مادہ اتنی خوفزدہ ہو جاتی ہے کہ وہ پھر نر کا اگر موڈ نہ بھی ہو تو وہ چھلانگیں لگا رہی ہوتی ہے، مطلب بھاگنے کی کوشش کر رہی ہوتی ہے، اور ایسی صورت میں پھر نر کو بھی غصہ آ جاتا ہے، حالانکہ اس کا پہلے مارنے کا موڈ نہیں ہوتا، لیکن وہ مادہ کی اس حرکت دیکھ کر نا پھر نر بھی غصے میں آ جاتا ہے اور وہ مارنا اس کو شروع کر دیتا ہے۔ اور دوسرا مسئلہ یہ بھی ہوگا کہ جو ہی بریڈنگ سیزن آئے گا مادی جو ہے وہ نر کو بیٹھنے نہیں دے گی، وہ بھاگ جائے گی ادھر ادھر، نر کو قریب ہی نہیں آنے دے گی، اس کے اندر ایک خوف پیدا ہو جائے گا۔ تو ابھی آپ کے پاس ٹائم ہے، ابھی آپ دونوں کو علیحدہ علیحدہ پنجروں میں رکھیں تاکہ نر مادہ کو مطلب مارنے کی کوشش اگر کرتا ہے بھی ہے تو وہ مادہ تک پہنچ نہ سکے، تو تھوڑا تھوڑا فاصلے پہ رکھیں، ان کو علیحدہ علیحدہ پنجروں میں رکھیں۔ یوں ہی بریڈنگ سیزن پراپر طریقے سے جو شروع ہو جائے گا تو پھر اس کے بعد جو ہے آپ نے ان کو اس وقت ایک کسی کھلے کمرے میں چھوڑنا ہے جب آپ کو لگے کہ اب جو ہے نا نر کا جو میٹر ہے نا وہ کول ڈاؤن ہے، وہ فرینڈلی ماحول میں ہے، مطلب فرینڈلی موڈ میں ہے، اور اس کے بعد مادہ کو خوراک بھی دے رہا ہے، اور اس کے بعد اس کے قریب جانے کی کوشش بھی کر رہا ہے، سرگوشیاں بھی کر رہا ہے، کیونکہ اکثر تیتر جو ہے نا وہ مادہ کو بلا بھی رہے ہوتے ہیں، خوراک بھی کھلا رہے ہوتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ ان کے ساتھ سرگوشیاں بکا رہے ہوتے ہیں، لیکن یکدم پھر ان کو پتہ نہیں کیا ہو جاتا ہے، مارنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو اس ٹائم اس وقت سے آپ نے فائدہ اٹھاتے ہوئے نر اور مادہ دونوں کو چھوڑ دینا ہے۔ جو ہی مادہ جائے گا نر مادہ کے قریب تو مادہ بیٹھے گی، شرط یہ ہے کہ اس کے اندر نر نہ ہو، مادہ بیٹھے گی تو نر اس کو کراس کر دے گا، جو ہی کراس کر دے گا آپ نے فوری طور پہ پکڑ لینا ہے، اور پھر سیکنڈ ٹائم جا کے یہ ٹرائی کرانی ہے۔ 1 2 دن کے بعد جو ہے نا اس طرح
یہ پھر نر جو ہے خود بخود ہی سیٹ ہو جائے گا۔ تو میں بھی جو ہے نا، حالانکہ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ نر بہت زیادہ غصے والا ہے اور مجھے بہت تنگ کرے گا، اور اس سے بریڈ ہے نا عام آدمی کی شاید اب بس کی بات نہیں رہی۔ لیکن میرا جو ہے ٹرک ہے میرے پاس، میں یہ اپلائی کروں گا، اگر اس سے کام نہ بنا تو پھر میں دوسری ٹرک اپلائی کروں گا۔ لیکن یہ ٹرک جو میں نے آپ لوگوں کو بتائی ہے یہ بہت ہی اچھی ٹرک ہے، لیکن اس کے لیے وقت اور جگہ کا انتخاب بہت ضروری ہوتا ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔